دن آپ کو اہم خبر دیں گے. وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر تحصیل تونسا شریف میں ڈرائیونگ لائسنس سینٹر قائم کر دیا گیا ہے, جس کا باقاعدہ افتتاح ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان طاہر فاروق نے کیا ہے. ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان طاہر فاروق نے پولیس خدمت سینٹر تونسا میں ڈرائیونگ لائسنس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا, وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر تمام محکموں کو واضح ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. عوام کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں. فرائض میں غفلت, کوتاہی, ناقص کارکردگی اور سرکاری محکموں میں کسی بھی قسم کی بدعنوانی برداشت نہیں کی جائے گی, ڈپٹی کمشنر نے کہا. وزیر اعلی سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر تونسا میں ڈرائیونگ لائسنس سینٹر قائم کر دیا گیا ہے, جس سے مقامی افراد کو سہولیات میسر ہوں گی. تقریب سے وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان خان بزدار کے بھائی طاہر بزدار, اے سی نوید حسین, ڈی ایس پی ٹریفک مہر کی سعادت اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا, ہر ماہ کے دوسرے اور چوتھے منگل کو تونسا میں ڈرائیونگ لائسنس کے لیے ٹیسٹ ہوگا. ڈپٹی کمشنر پولیس خدمت سینٹر تونسا کے مختلف شعبہ کا بھی معائنہ کیا. پولیس اور تمام جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں میڈیا والے, آپ سب لوگوں کا شکریہ. میں ابھی ریسنٹلی جوائن کیا, دو تین دن ہوئے مجھے بارڈ ڈسٹرکٹ ڈی جی خان میں, سے پہلے بھی کچھ دو ایک ماہ میں کام کر چکا ہوں. تو ڈی جی خان بڑا ایک خاص ضلع ہے, بیکاز کہ چیف منسٹر صاحب یہاں سے بلانگ کرتے ہیں, اور ساؤتھ میں ڈیپریویشن کا بڑا رہا ہے کہ ساؤتھ میں کام نہیں ہوا. اور چیف منسٹر صاحب کے اسپیشل انٹرسٹ سے آپ لوگوں کے لیے, تونسا کے لوگوں کے لیے, ڈی جی خان کے لیے, اور کوئی سلمان کی تحصیل کے لوگوں کے لیے, سب کے لیے پروجیکٹس شروع ہو چکے ہیں. اس گورنمنٹ کا ایک بڑا فوکس ہے. اب ہم جب دوبارہ ہمیں یہاں پہ پوسٹ کیا گیا, تین چار چیزیں بڑی کلیئرلی گورنمنٹ چاہتی ہے کہ وہ ہونی چاہیے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ پبلک فیسیلیٹیشن, یہ جو لوگ جس کا نام بھی آپ نے پولیس خدمت رکھا ہے, پولیس بیسکلی لوگوں کی خدمت کے لیے, تو پبلک فیسیلیٹیشن گورنمنٹ کی پرائیورٹی نمبر ون ہے. سیکنڈ جو ہے گڈ گورننس, جو لوگ بھی ہم سرکاری آفیسرس جو کام کرتے ہیں وہ لوگوں کے لیے کرتے ہیں. وی آر ناٹ سول سرونٹس, وی آر بیسکلی پبلک سرونٹس. تو ہم نے لوگوں کے لیے کوشش کرنی ہے کہ ان کے جتنے بھی مسائل ہیں, چاہے وہ جس ڈپارٹمنٹ, اور یہ کیوں ہو رہا ہے, اور اگر آپ کسی بارے میں انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو اس کو انفارمیشن آپ کو دی جائے, تو یہ آپ لوگوں کا حق ہے, وہ ان شاء اللہ ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے. اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ وہ ہے زیرو ٹالرنس آن کرپشن. گورنمنٹ اس سلسلے میں بڑی کلیئر ہے کہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں, چاہے وہ پولیس ہے, چاہے وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, چاہے وہ ریونیو ہے, ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بھی ہم ایک مرکز بنانے لگے ہیں, اس میں آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. ہم سارے ایک ٹیم ہیں, چاہے وہ پولیس ہے, چاہے وہ ایڈمنسٹریشن ہے, چاہے وہ